کے پکارو کہ یا غریب نواز على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد درود شریف کا کلم کلام کا صلاۃ والسلام کا میٹھے کا تحفہ نظر یا الہ العالمین اس کو تیری بارگاہ خداوندی میں قبول فرما حضور پاک سرور کائنات خاص خلاصہ موجودات افضل المخلوقات سید المرسلین خاتم النبیین رسول رب العالمين حبيب الله طبيب لتے گناہ احمد مجتبی حضرت محمد مصطفی مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم بروع پاک امام الاولیاء سید الاسفیاء مظہر العجائب اسد اللہ الغالب امیر المومنین سیدنا علی ابن ابی طالب کرم اللہ وجہ الکریم بروع پاک خاتون جنت ما فاطمت الزہرا سلام اللہ علیہ بروع پاک نیرین سیدین صفتین شہیدین شہزادہ کونین حضرت سیدنا امام حسن ابا عبداللہ الحسین علیہ الصلوۃ والسلام کی جناب میں اس تحفے کا ہدیہ پیش کرتے ہیں مولا قبول بارگاہ عطا فرمائے ہمارا امام چودہ معصومین شہداء کربلا شہداء بدر شہداء حنین امام زین العابدین حضرت عباس بی بی سقینہ بی بی کلثوم بی بی زینب سلام اللہ علیہ کی جناب میں اس تحفے کا ہدیہ پیش کرتے ہیں مولا اس کو قبول بارگاہ عطا فرما قدوت الاولیاء برحان الاشقیاء سراج الملت والدین امام المتقین مقرب بارگاہ رحمان حضور خواجہ خواجگان حضرت خواجہ عثمان ہرونی بڑے سرکار کی جناب میں اس تحفے کا ہدیہ پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما سلطان السالقین برحان العاشقین تاج المقربین والمحققین بندگی قطب الافتاب حضور خواجہ خواجگان حضرت خواجہ معین الدین حسن چشتی سم الاجمیری قصرہ العزیز کی جناب میں خصوصی یہ تحفہ پیش کرتے ہیں مولا قبول بارگاہ عطا فرما میں اولاد میں والدین شریفان مریدان خاندان چشتیہ قادریہ نقشبندیہ سہروردیہ بدفعل حبیب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا الہ العالمین تیرے پاک کلام کا صدقہ تیرے پیارے رسول کا صدقہ اہل بیت پاک کا صدقہ تیرے پیارے خواجہ معین الدین حسن چشتی کے صدقے میں مولا یہ تمام عاشقین یہ تمام چاہنے والے حضور سرکار غریب نواز کی بارگاہ میں حاضر ہیں ان سب کی حاضری کو قبول فرما تندرستی سلامتی حاجت روائی عطا فرما یہاں آنے کا نیک صلاح عطا فرما مولا یہ جس مقصد سے بارگاہ غریب نواز میں حاضر ہوئے ہیں مولا اس مقصد و مراد کو پورا فرما کامیابیوں کے ساتھ خوشیوں کے ساتھ ترقیوں کے ساتھ اسی طرح حضور کے قدموں میں حاضری دیتے رہنے کی توفیق عطا فرما مولا نظر عنایت فرما یا حضور سرکار غریب نواز یہ آپ کے چاہنے والے ہیں یہ آپ کے نام لیوا ہیں غریب نواز یہ آپ کی چوکھٹ کے سوالی ہیں آپ کی چوکھٹ کے بھکاری ہیں یہ جتنے بھی عاشقین زائرین اس وقت موجود ہیں مولا ان کے کل حاجات کو پورا عطا فرمائے ان سب کو خوشیوں کامیابیوں کے ساتھ دوبارہ جلد سے جلد بارگاہ غریب نواز میں حاضری کا شرف حاصل فرمائیے کوئی کہے کہ درے مصطفیٰ کے جیسا ہے کوئی کہے کہ درے شیر خدا کے جیسا ہے یہ در حسین کے لختے جگر کا در ہے سنو یہ در حسین کے لختے جگر کا در ہے سنو قسم خدا کی یہ در کربلا کے جیسا ہے قسم خدا کی یہ در کربلا کے جیسا ہے اور ہندوستان کی جس سے منور زمین ہے وہ دل ربا حسین کا خواجہ معین ہے مولا علی کے سارے کمالات اس میں ہیں اور اپنا نبی نے اس کو کہا جانشین ہے ان کے کرم سے دیتا خدا بے حساب ہے بے مثل ہے رسول علی لاجواب ہے اور زمانہ اس کو نظر سے گرا نہیں سکتا کرم کی تم کرو جس پر نظر غریب نواز کہو کہ راہ سے ہٹ جائے گردش دورا ادھر غریب کھڑے ہیں ادھر غریب نواز اور کیا بگاڑیں گے بھلا میرا زمانے والے اور میرے خواجہ ہیں میرے ناز اٹھانے والے بے سہارا مجھے سمجھے نہ زمانے والے میرا خواجہ میرا داتا بھی اجمیر میں ہے اور یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے جھولی میں اگر ٹکڑے تمہارے نہیں ہوتے ہم جیسے غلاموں کو گلے
گلے کون لگاتا سرکار اگر آپ ہمارے نہیں ہوتے اور سمجھ میں آئے گا امداد کیسے ہوتی ہے ذرا درد کے پکارو